बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारा इस्लाम टीवी में हम अपने दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, जन्नत ऐशो आराम की ऐसी जगह का नाम है जो ईमान वालों को उनके अमल और ईमान के सिला में अल्लाह की तरफ से अता होगी। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी चीज तैयार कर रखी है कि जिसको न किसी आंख ने देखा और ना उसकी खूबियों को किसी कान ने सुना और ना किसी इंसान के दिल पर उसकी माहियत का ख्याल गुजरा। उसकी दीवार सोने चांदी की ईंटों और मुश्क के गारे से बनी है। उसकी एक ईंट सोने की और एक चांदी की है। जमीन जाफरान की, कंकरियों की जगह मोती और याकूत से बनी है। बारिवायत सही बुखारी। दोस्तों, जन्नत ऐसी ही जगह है जहां पर इंसान की हर ख्वाहिश को अल्लाह ताला पूरा फरमाएगा। ये इंसान जन्नत में हमेशा के लिए रहेगा। कहते हैं जन्नत में हर किस्म की नेमत होगी। लोगों के जहन में ये सवाल आता है कि आया जन्नत में बच्चे पैदा होंगे या नहीं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस हवाले से आपको इस्लामी तालीमात के पेश नजर बताएंगे कि इस सवाल के बारे में अहले इल्म का क्या कहना है, यानी जन्नत में बच्चे पैदा होंगे या नहीं। इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल प्यारा इस्लाम टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, बाज़ उलमाए कराम का कहना है कि अगर किसी बंदे की जन्नत में ये ख्वाहिश हुई कि उसकी औलाद हो तो अल्लाह ताला उसकी ये ख्वाहिश भी पूरी फरमाएगा। और इस बारे में उन्होंने तिरमिजी की रिवायत को दलील बनाया है, जिसके मुताबिक हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन जन्नत में जब औलाद चाहेगा तो हमल, जिचगी और परवरिश उसी वक्त हो जाएगी जैसे वो चाहेगा। अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे सहीउल जामिया में सही कहा है। हदीस के अल्फाज ये हैं, हमल, जिचगी और परवरिश, यानी हमल ठहरना, मुद्दत मुकम्मल होने के बाद जिचगी और उसके बाद 33 साला कड़ियल नौजवान हो जाएगा जैसे वो चाहेगा, यानी उसे लड़का चाहिए या लड़की, जो चाहेगा वही होगा। दोस्तों, याद रहे कि बहुत से अहले इल्म इसी मुवक्कफ के कायल हैं, जबकि दीगर कुछ अहले इल्म का कहना है कि जन्नत में जमा तो जरूर होगा लेकिन उसकी वजह से औलाद नहीं होगी। यह मुवक्कफ ताऊस, मुजाहिद और इब्राहिम नकफी से मनकूल है। चुनाचे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अबू रुज़ैन अकीली से रिवायत किया गया है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नतियों के यहाँ औलाद नहीं होगी। इस हदीस की तरफ इमाम बुखारी ने इशारा किया और इमाम अहमद ने अबू रुज़ैन अकीली रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक लंबी हदीस में जिक्र किया है और मसनद अहमद में ये भी इजाफा है कि नेक मर्दो खातीन जन्नत में ऐसे ही लज्जत पाएंगे जैसे तुम दुनिया में लज्जत पाते हो और वो तुमसे लज्जत हासिल करती हैं, लेकिन वहां औलाद नहीं होगी। दोस्तों, इस हदीस में वलादत ना होने की बिल्कुल वाज़ेह सराहत है, लेकिन इसके सही होने में इख्तिलाफ है। इसी तरह इमाम इसहाक रहमतुल्लाह अलैह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान, अगर कोई मोमिन जन्नत में औलाद चाहेगा तो उसी वक्त हो जाएगी जैसे वो चाहेगा, कि मुतल्लिक कहते हैं कि मोमिन को औलाद की चाहत होगी ही नहीं। इब्ने क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सी ऐसी वजूहात जिक्र की हैं
جن کی وجہ سے یہ بات راجح قرار پاتی ہے کہ جنت میں ولادت نہیں ہوگی۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، ان کے لیے جنت میں پاک بیویاں ہوگی، سورۃ البقرہ آیت نمبر 25۔ اور یہاں پاک سے مراد کہ حیض، نفاس اور گندگی سے پاک ہوں گی۔ چنانچہ مجاہد رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، حیض پاخانہ، پیشاب، ریت، تھوک، منی اور زچگی سے پاک ہوں گی۔ یاد رہے کہ اللہ نے بچوں کی پیدائش حیض اور منی کے ساتھ منسلک کی ہے، چنانچہ اگر جنت میں بھی عورتیں بچے پیدا کریں تو حیض اور منی کا خروج نہیں رک سکتا۔ صحیح مسلم میں ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں جگہ باقی رہے گی اور اللہ تعالیٰ اس خالی جگہ کے لیے ایک مخلوق پیدا فرما کر انہیں جنت کے خالی حصے میں آباد کرے گا، باروایت صحیح مسلم۔ چنانچہ اگر جنت میں ولادت کا سلسلہ جاری ہوتا تو جنتیوں کی اولاد اس خالی جگہ کی حقدار ہوتی اور ان کا حق اس پر دوسروں سے زیادہ ہوتا۔ اسی طرح دوسری جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد بھی ایمان کے ساتھ انہی کے نقش قدم پر چلی تو ہم انہیں ان کی اولاد سے ملا دیں گے، سورہ طور آیت نمبر 21۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے یہاں بتلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی دنیاوی اولاد سے انہیں ملا دے گا، اور اگر جنت میں ان کی کوئی اور اولاد بھی پیدا ہوتی تو اللہ تعالیٰ ان کا ذکر بھی فرماتا، جیسے ان کی دنیاوی اولاد کا تذکرہ فرمایا ہے، کیونکہ جنتی اولاد بھی اسی طرح آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث ہے جیسے دنیاوی اولاد۔ دوستو، اسی طرح یہ بھی کہا گیا ہے کہ جنت میں ولادت کی دو ہی صورتیں ہیں کہ ولادت ہمیشہ جاری و ساری رہے گی یا ایک مدت تک ہوگی، پھر اس کے بعد ختم ہو جائے گی، اور ہر دو صورتوں میں ولادت ممنوع تصور ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ اگر پہلی صورت ہو تو جنت میں ان گنت اور لامتناہی لوگ جمع ہو جائیں گے، اور دوسری صورت میں یہ لازم آئے گا کہ ولادت منقطع ہونے کی وجہ سے اہل جنت ایک نعمت و مسرت سے محروم ہو جائیں گے، جو کہ ناممکن ہے۔ اور یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ افزائش نسل کے ساتھ کچھ نسل فوت بھی ہو جائے گی اور اس کے بعد دوسری نسل آئے گی، کیونکہ وہاں پر تو موت ہوگی ہی نہیں۔ اور یاد رہے کہ جنت میں انسان کی نشو و نما ایسے نہیں ہوگی جیسے دنیا میں ہوتی ہے، چنانچہ نہ تو بچے بڑے ہوں گے اور جسامت بچوں والی ہی رہے گی، اور نہ ہی بڑوں کی عمریں بڑھیں گی، بلکہ یہ بچے ہمیشہ چھوٹے ہی رہیں گے، ان کی جسامت میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، جبکہ بڑے لوگ ہمیشہ 33 سالہ کڑیل نوجوان رہیں گے، ان میں بھی کسی قسم کی تبدیلی نہیں آئے گی۔ چنانچہ اگر جنت میں پیدائش کا تصور ہوتا تو اس بچے کے بڑے ہونے کی ضرورت لازمی پیش آتی تاکہ وہ بھی بڑا ہو کر جوان بنے، اور سب جانتے ہیں کہ بچپن میں فوت شدہ بچوں کو بھی بغیر نشو و نما کے یک لخت 33 سالہ کڑیل نوجوان بنا دیا جائے گا۔ یہ سب باتیں ذکر کرنے کے بعد ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جنت افزائش نسل کی جگہ نہیں ہے، بلکہ دائمی اور سرمدی رہنے کا مقام ہے۔ اس میں رہنے والا کبھی نہیں مرے گا اور اس کو نسل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دوستو، اگرچہ خواہشات کے پورا ہونے کی روح سے کچھ علماء نے یہ رائے دی ہے کہ انسان کی اولاد ہونے کی خواہش بھی جنت میں پوری ہوگی، لیکن ابن قیم رحمت اللہ علیہ کے جو دلائل جو کہ انہوں نے قرآن و حدیث سے ہی پیش کیے ہیں زیادہ قوی ہیں، اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنت میں بچے پیدا نہیں ہوں گے۔ انسانیت کے سلسلہ کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے ساتھ جوڑا ہے جو کہ اسی دنیا میں مکمل ہو جائے گا۔ جنت میں انسان کو اللہ تعالیٰ ایک ہی حالت میں رکھے گا جہاں پر اولاد نہیں ہوگی۔ ہاں، البتہ جنت میں انسان کی خدمت کے لیے حوروں اور غلامان کا ذکر ضرور ملتا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی غلامی کے لیے پیدا کیا ہے، جو جنت میں جنتیوں کی خدمت پر مامور ہوں گے۔ دوستو، یہ تھی اہل علم حضرات کی آراء جو کہ ہم نے آپ تک پہنچانے کی کوشش کی۔ اس حوالے سے اگر آپ کے علم میں کوئی رائے ہو تو اپنی رائے ہم تک نیچے موجود کمنٹ سیکشن کے ذریعے پہنچا سکتے ہیں۔ اپنی رائے ضرور کمنٹ کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق فرمائے۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل پیارا اسلام ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔